آپ سے بھی کہتا ہوں، یہ دعا میرے لیے مانگ لو. اللہ یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے کسی کی شہرت اچھے نام سے، کسی کی محبت لوگوں کے دلوں میں، تو لیکن اس میں جو مبتلا بہی ہے اس کی جان سولی پہ لٹک جاتی. کیا یا کہ اللہ ہر وقت سامنے رہے، مفاد بیچ میں نہ آ جائیں، اغراض نہ آ جائیں، شہوتیں نہ آ جائیں، حوث نہ آ جائے، پتہ نہیں کیا کچھ بڑے بڑے اجتہا نما بلائیں ہیں جو نے منہ کھولا ہوئے نگلنے کے لیے. اور کلی جان ہے تو لمبا پینڈا ہے، نہ جتی ہے نہ سر تے کپڑا ہے، اسے دے تو فیلی پار لگنا ہے. کشتی شکست گانے اے باد شتر برخیز، شاید کے باز بینم آن یار آشنا. کبھی تمہیں فارسی سمجھ میں آئی آتی تو تم اس کا مزہ لیتے. کشتی پرانی ہے، موجیں طوفانی ہیں، اے ہواؤ اپنا رخ میرے بادبان کی طرف پھیر دو، کہ ان موجوں سے لڑنا میری کشتی کے بس کی بات نہیں. شاید تمہارے جھونکے مجھے یار تک پہنچا دیں اور مجھے اپنے محبوب تک پہنچا دیں. کشتی میں جان کوئی نہیں ہے، کشتی شکستہ گانے اے باد شتر برخیز، اے تیز ہوا تھوڑی اور تیزی بھی کھا، شاید کے باز بینم یار آشنا، شاید میں اپنے محبوب تک پہنچ جاؤں، اس کا دیدار کر سکوں. لیکن میرا اندر ہر وقت ایسے کانپ رہا تھا کہ اللہ میں کوئی قدم نہ پھسل جائے، کوئی رائے نہ پھسل جائے، کوئی ذہن نہ بھٹک جائے، کوئی قدم نہ بہک جائے. یا اللہ بس تو پار لگا دے، یا اللہ تو پار لگا دے، یا اللہ تو پار لگا دے. کبھی نہیں سوچا تھا یہ سب کچھ ہوگا، میں نے تو بڑی گمنامی کا سفر شروع کیا تھا، اور اس وقت صرف اللہ ہی سامنے تھا. یا اللہ تجھے ڈھونڈنے نکلا ہوں، ماں باپ نے بھی گھر سے نکالا ہے، تیری یاد میں نکلا ہوں. اُبھا دیکھا لما دیکھا، اچے کوٹھے تے چڑھ دیکھا، ڈٹھی دل کو دیواں ٹیکا، سجن مل سم کے مر پوسا. خواجہ غلام فرید والی بات ہے کہ یا اللہ تیرے ہی طلب میں نکلا ہوں، اللہ کرے تیری میری ملاقات ہو جائے. لیکن اب بیچ میں یہ سب کچھ تھا، مجھے کیا خبر تھا. تو اس نعمت کے زوال سے اللہ بچائے، اور اس نعمت میں اللہ تکبر عجب حوث پرستی جاہ پرستی مال پرستی سے اللہ بچائے. سب سے پہلے کس کو جہنم میں ڈالا جائے پتہ ہے؟ بولو، سب سے پہلے جہنم کی آگ کس سے جلائی جائے؟ اول من تسعار به نار جہنم. مولانا صاحب، خطیب صاحب، شیخ الحدیث صاحب، مبلغ اعظم، خطیب اعظم، کافر سے نہیں جہنم کی آگ بھڑکائی جائے گی، زانی شرابی سے جہنم کی آگ نہیں بھڑکے گی. جہنم کی آگ کا پہلا ایندھن وہ عالم ہوگا جس نے اپنا علم بیچ دیا چند ٹکوں کے پیچھے جو بک گیا. سب سے پہلے اس کو جہنم میں ڈال کے آگ کو بھڑکایا جائے گا. پھر اس کے پیچھے شہید جس نے اپنی شجاعت کو بیچا، اس کے پیچھے سخی جس نے اپنی سخاوت کو بیچا. تو آپ سب بچوں سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، آپ میری اولاد ہو، میرے بچے ہو، سب میرے لیے یوسف ہو، تم عاصم ہو، علی ہو، میری مدد کرو. اللہ مجھے اس گھاٹی سے پار گزارے عافیت سلامتی کے ساتھ. فمنہم من قضا نحبہ،